उन लश्करियों ने अपनी पूरी ताकत और कुव्वत मुसलमानों के खिलाफ सर्फ कर दी थी। दूसरी तरफ मुसलमानों का लश्कर भी अब मुकाबला करने के लिए पूरी तरह तैयार था। पहले मैदान में चिंगाड़ते झूमते हाथी उनके लिए मसाइल खड़े कर रहे थे, और हाथियों के निकलने के बाद जब राजाओं के लश्कर ने पूरी ताकत और कुव्वत से हमला किया तो इसका जवाब देते हुए सुल्तान शहाबुद्दीन के कहने पर उसके सालार और लश्करी भी राजाओं के मुत्तहिदा लश्कर पर तवाहम मिटा देने वाले वारफ्ता शौक, गमों की धूप और प्यास, दुख का सानेहा, कर्ब की दास्तान और जमीन का हादसा बनते दर्द अलम के नसाब की तरह टूट पड़े थे। जिस वक्त दोनों तरफ के लश्करी अपने सरों पर कफन बांधे अपनी अपनी फतेहमंदी, अपनी अपनी कामयाबी और कामरानी को यकीनी बनाने के लिए कोशिशें कर रहे थे, उस वक्त मुसलमानों की कामयाबी और फतेहमंदी का पहला दर खुला। ऐबा, जो राजाओं के लश्कर के एक पहलू की तरफ से हमलावर होते हुए आगे बढ़ा था और उसने दुश्मन के लश्कर की कई सफ़ें रोंद कर दुश्मन के लश्कर के वस्ती हिस्से की तरफ पेशकदमी शुरू की थी, उसने देखा कि उसके सामने जरा फासले पर दिल्ली का राजा गोविंद राय, जो अजमेर के राजा पृथ्वीराज का भाई था, अपने लश्करियों को ललकार रहा था। पहले वो हाथी पर सवार था। अपने लश्कर के अंदर इधर उधर तेजी से घूमने के लिए हाथी मुनासिब नहीं था, इसलिए कि वो सुस्त रफ्तार था। लिहाजा वो हाथी से उतरकर घोड़े पर सवार हो गया था और घोड़े को इधर उधर भगाते हुए अपने लश्करियों को टूट कर मुसलमानों पर हमलावर होने के लिए उभार रहा था। ऐबा उस वक्त अपने कुछ लश्करियों के नरगे में था, जो उसके आगे पीछे दाएं बाएं दुश्मन पर ज़रबे लगा रहे थे। दिल्ली के राजा गोविंद राय को देखते हुए ऐबा का खून खौल उठा। तलवार उसने जीन के साथ टिकाई, जीन के साथ लटकती हुई कमान संभाली, तीर जमाया और निशाना लिया। सांस रोकी और उसने जब तीर चलाया तो उसका तीर दिल्ली के राजा गोविंद राय की ज़िरा की कड़ियों को फाड़ता हुआ उसके दिल के पार हो गया। तीर लगने से जब गोविंद राय झुका तो उसी वक्त आगे पीछे दो तीर आए और उन्होंने गोविंद राय की ज़िरा की कड़ियों को चीरते हुए गोविंद राय के जिस्म को छलनी करके रख दिया। गोविंद राय घोड़े से गिरकर दम तोड़ गया था। गोविंद राय के इर्द गिर्द जो उसके लश्करी मुसलमानों के खिलाफ जंग आजमा थे, जब उन्होंने देखा कि गोविंद राय तो अपने घोड़े से गिरकर खत्म हो गया है, तो हौसला हार बैठे। उसी लम्हे ऐबा ने अपने लश्करियों को ललकारा और पहले की निस्बत ज्यादा और जज्बे के साथ वो समत से हमलावर होना शुरू हो गए थे। एक तो गोविंद राय के मारे जाने से राजाओं के उस लश्कर के हिस्सों में बददिली पैदा हो गई, दूसरे ऐबा के हमलों में तेजी पैदा हो गई थी। लिहाजा उस समत की सफ़ों की सफ़ें उलट गईं। जो लश्करी हमलावर मुसलमानों का मुकाबला न कर सके, वो अब जाने बचाकर अपने लश्कर के वस्ती हिस्से की तरफ भागे, जहां बहुत से दूसरे राजा अपने लश्करियों को उभार रहे थे। अजमेर के राजा पृथ्वीराज को जब खबर हुई कि उसका भाई गोविंद राय जंग में काम आ चुका है और उस तरफ के लश्करी पीछे हटकर वस्ती हिस्से का रुख कर रहे हैं, तब उसने अपने लश्कर के दूसरे पहलू के कुछ लश्करियों को इस तरफ जाकर मुसलमानों की राह रोकने का हुक्म दिया। ये पृथ्वीराज की गलती थी। जो ही उसने अपने लश्कर के दूसरे पहलू से ऐबा की तरफ अपने लश्कर के कुछ हिस्सों को रवाना किया, उस समत से कुतुबुद्दीन ऐबक ने जोर और दबाव डालते हुए उनके लश्करियों का कत्लेआम शुरू कर दिया था। कुतुबुद्दीन ऐबक की तरफ से लश्कर के जो हिस्से पृथ्वीराज ने ऐबा की तरफ रवाना किए थे, वो भी वहां टिक ना सके, इसलिए कि उस तरफ से मुसलमान दुश्मनों को रगेदते हुए बड़ी तेजी से आगे बढ़ रहे थे। ऐन उसी लम्हे एक और इनकलाब नमूदार हुआ। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि सुल्तान शहाबुद्दीन ने जब देखा कि पहलुओं की तरफ से उसके लश्कर के दोनों हिस्सों ने दुश्मन के पहलुओं को बुरी तरह मजरूह करते हुए उनके वस्ती हिस्से की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया है, तब सुल्तान शहाबुद्दीन ने अपने 12,000 चीदा लश्करियों के साथ दुश्मन पर आखिरी ज़रब लगाने का फैसला किया। अपने 12,000 सवारों के साथ पुरजोश अंदाज में शहाबुद्दीन गौरी ने पहले तकबीरें बुलंद की। इसके बाद शहाबुद्दीन गौरी जिंदगी और मौत का खेल खेलने के लिए राजाओं के लश्कर पर तकदीर के अलमनाक हादिसों, अदावतों की मुतहर्रिक चट्टानों, खुद फरामोशी के दिए रोशन करते फितरत के अलमनाक अजाब की तरह टूट पड़ा था। सुल्तान शहाबुद्दीन के इस तरह हमलावर होने के साथ ही हुसैन खरमेल, जो सुल्तान शहाबुद्दीन के पहलू बपहलू काम कर रहा था, वो भी सुल्तान के ही अंदाज में दुश्मन पर टूट पड़ा था। अब राजाओं के लश्कर की हालत ये थी कि वो तीन तरफ से घिर चुके थे। सामने की तरफ से सुल्तान शहाबुद्दीन और हुसैन खरमेल मौत का खेल खेलते हुए उनके लश्कर की सफ़ों को उलटते हुए उनकी तादाद बड़ी तेजी से कम करते जा रहे थे। इन खौफनाक हमलों के दौरान हिंदुस्तान के बहुत से राजा भी मारे गए। दिल्ली का राजा गोविंद राय पहले ही मारा जा चुका था और उसकी वजह से लश्कर के अंदर बददिली भी फैली हुई थी, और जो मजीद राजा जंग में काम आए, अब उनके लश्कर जी छोड़ बैठे और भाग खड़े हुए। सुल्तान शहाबुद्दीन के हाथों हिंदुस्तान के 100 से जायद राजाओं की लश्कर की ये बदतरीन शिकस्त थी। अजमेर के राजा पृथ्वीराज ने इस मौके पर बचे कुचे लश्करियों को संभाला देने की बड़ी कोशिश की, लेकिन उसे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। इसलिए
اس نے یہ اندازہ لگایا کہ جنگ کی ابتدا میں اس کے ساتھ جو لشکر تھا وہ مسلمانوں کے لشکر سے لگ بھگ 3 گنا سے بھی زیادہ تھا، اور اب جس وقت پسپائی اختیار ہوئی تو ان لشکریوں کا اس قدر قتل عام ہوا کہ جو لشکر بچا اس کی تعداد مسلمانوں کے لشکر کے برابر ہو گئی تھی۔ اجمیر کے راجہ پرتھوی راج نے جب دیکھا کہ چاروں طرف پسپائی اور بھاگ دوڑ مچ گئی ہے اور اس کے دوسرے راجاؤں کے لشکری اپنی اپنی جانیں بچاتے ہوئے بھاگ کھڑے ہوئے ہیں، تب پرتھوی راج کے سامنے بھی بھاگ کر اپنی جان بچانے کے علاوہ کوئی راستہ نہ تھا۔ اس بنا پر اس نے اپنے گھوڑے کی باگیں موڑی اور بھاگ کھڑا ہوا۔ سلطان شہاب الدین غوری یہ ساری صورتحال دیکھ رہا تھا۔ جنگ ایک طرح سے رک چکی تھی، مسلمان فتح عظیم حاصل کر چکے تھے۔ اس موقع پر سلطان شہاب الدین غوری نے بھاگتے دشمن کا بری طرح تعاقب کیا اور ان کی تعداد مزید کم کی۔ ساتھ ہی اس نے کچھ دستے مقرر کیے اور ان کے ذمے یہ کام لگایا کہ وہ ہر صورت میں اجمیر کے راجہ پرتھوی راج کو زندہ گرفتار کر کے اس کے پاس لائیں۔ پرتھوی راج نے بھاگ کر اجمیر کی طرف نکل جانے کی پوری کوشش کی، لیکن اس کی بدقسمتی تھی کہ شہاب الدین نے جو دستے اسے گرفتار کرنے کے لیے مقرر کیے تھے اور اس کے اور اپنے درمیان فاصلوں کو بڑی تیزی سے سمیٹتے رہے، یہاں تک کہ دریائے سرسوتی کے کنارے انہوں نے پرتھوی راج کو جا لیا، اسے گرفتار کر لیا اور اسے اپنے حلقے میں لے کر سلطان شہاب الدین کی طرف مڑے۔ اجمیر کے راجہ پرتھوی راج کو جب سلطان شہاب الدین کے سامنے پیش کیا گیا تب سلطان کافی دیر تک اسے سر سے پاؤں تک دیکھتا رہا۔ اس دوران اس کے چہرے پر غصے کی سرخی اور پیشانی پر غضبناکی کی سلوٹیں نمایاں ہو گئی تھیں۔ اس کے بعد وہ پرتھوی راج کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، تو تم ہو اجمیر کے راجہ پرتھوی راج، ذرا اپنی حالت کا مشاہدہ کرو۔ تم تو ہندوستان کے سارے راجاؤں کو اپنے ساتھ ملا کر اور انہیں میرا دشمن بنا کر جنگ سے پہلے وقت کے بدترین جبر و تشدد کے خنجروں اور کالے مکرو خناس جیسی گفتگو کرتے تھے۔ پرتھوی راج، اس جنگ کی ابتدا ہونے سے پہلے میں نے جو قاصد تمہاری طرف امن اور سلامتی کا پیغام دے کر بھیجا، تم نے نہ صرف اس کی توہین کی بلکہ میرا اور میرے دین کا تمسخر بھی اڑایا۔ پرتھوی راج، اگر تم میرے قاصد اور میری ذات کی توہین کرتے، تمسخر اڑاتے، تو تمہارا یہ رویہ یقیناً میرے لیے برداشت اور درگزر کرنے کا تھا، لیکن میرے دین کا تمسخر اڑاتے وقت جو تم نے الفاظ استعمال کیے تھے ان کی چبھن تو میں اب تک اپنے دل میں محسوس کرتا ہوں۔ جو الفاظ تم نے میرے قاصد سے کہے تھے وہی الفاظ اس نے آ کر میرے سامنے بیان کر دیے تھے۔ جانتے ہو وہ الفاظ سن کر میں نے اپنی طبیعت، اپنے نفس کے مطابق کھانا پینا چھوڑ دیا تھا، اور میرے اس امن و سلامتی کے پیغام میں دوسرے راجاؤں سے مشورہ کرنے کے بعد جو خط تو نے میرے نام لکھا، میں نے اس خط کو پڑھنے کے بعد محسوس کیا کہ اس خط میں میرے لیے لفظوں کا زہر اور حروف کے تیر تھے۔ تیرے غرور کے تیشے، تیری تقریب کاری کی آتش تھی، تیرے لہجے کی نفرت اور نخوت، تیری خود پرستی کا کینہ میں نے محسوس کیا تھا۔ اس خط میں میں نے تیری بے حسی کی ضرب اور اپنے لیے روح کا کرب بھی محسوس کیا تھا۔ اجمیر کے راجہ پرتھوی راج، ذرا میرے حوصلے، میرے صبر و تحمل پر بھی نگاہ دوڑا۔ ہندوستان کی سرزمین میں 2 بار مجھے پسپائی کا سامنا کرنا پڑا، ایک نہر والا کے راجہ کے سامنے، دوسری بار یہیں انہی ترائن کے میدانوں میں، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری، حوصلہ نہیں ہارا، اور تم سارے راجہ صرف ایک بار میرے ہاتھوں شکست اٹھانے کے بعد طوفانوں کے سامنے خس و خاشاک کی طرح اڑ گئے ہو۔ پرتھوی راج، میں اپنے مختصر سے لشکر کے ساتھ تاریک شب کی ردا میں تاریکیاں چنتی مشعلوں کی طرح غزنی سے ہندوستان کی طرف آیا تھا، جہاں میرے لیے ہر موڑ پر امتحان، ہر گام پر ایک آزمائش تھی۔ اس کے باوجود میں نے اپنے عزم کو ڈگمگانے نہیں دیا۔ پرتھوی راج، جنگ سے پہلے تو گردوں کا سینہ چیرنے، فضاؤں کی نبض روکنے، ہواؤں کی سانسوں کی حبس، لمحوں کا شکار کرنے، تشنگی کا فریب دے کر شریانوں میں نشتر بھرنے کی باتیں کرتا تھا۔ اس وقت تو نے یہ کیوں نہ سوچا کہ کبھی کبھی وقت کا سیل رواں حقیقت و خواب کا فرق مٹا دیتا ہے، کبھی کبھی زیست کے سراب بھی حشر سامان دشمن ہوتے ہیں، کبھی کبھی ایک سہما ہوا پنچھی بھی بددلی کے زخم دے جاتا ہے۔ پہلے تو بڑا بولتا تھا، اب اپنی انا کی شکست تلے تو زندان کی سلاخ، فیصلوں کی فصیلوں جیسا، جبر کی چکی تلے پسی ماضی کی گونجوں جیسا خاموش، اور سلگتے محیب اندھیروں میں ریزہ ریزہ سانسوں جیسا پرسکوت کیوں کھڑا ہے؟ کچھ بولو، میں نے اب تک جو کچھ کہا ہے اس کا کم از کم جواب تو دینا چاہیے۔ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان جب خاموش ہوا تب بڑی عاجزی اور بڑی انکساری کا مظاہرہ کرتے ہوئے پرتھوی راج کہنے لگا، یقیناً مجھ سے غلطی ہوئی ہے، میں اپنے ماضی کے رویے کی معافی مانگتا ہوں، معذرت خواہ ہوں۔ اجمیر کے راجہ پرتھوی راج کے ان الفاظ پر سلطان کے چہرے پر ہلکا سا مگر تنزیہ سا تبسم نمودار ہوا تھا۔ پھر پرتھوی راج کو مخاطب کرتے ہوئے وہ کہہ رہا تھا، اب معافی مانگتے ہو جب پانی سر سے گزر چکا ہے، جب سارا معاملہ ختم ہو چکا ہے، جب چاروں طرف آتش فشاں پھٹ چکے ہیں، تم نے پہلے کیوں نہیں سوچا کہ وقت کا وحشی ناگ بڑے بڑے فرعونوں، بڑے بڑے سرکشوں اور بڑے بڑے دیوتاؤں کو اندیشوں کے دروازے پر لا کھڑا کرتا ہے؟
تو نے پہلے کیوں نہ غور و فکر کر لیا کہ پتھروں کے شہر میں کبھی کبھی نازک سا کوئی آئینہ بھی انقلاب برپا کرنے کا سبب بن جاتا ہے؟ تو نے پہلے کیوں نہ اپنی ذات پر غور کیا اور یہ سوچا کہ آج تو عروج ہے، کل تیرا تنزل بھی تیرا سامنا کر سکتا ہے؟ یہاں تک کہنے کے بعد سلطان خاموش ہوا، کچھ سوچا، پھر دوبارہ پرتھوی راج کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا تھا، ذرا اپنے حال اور ماضی کا تقابلی جائزہ تو لے۔ یہ شکست اٹھانے سے پہلے تو اہل حکومت کی ساری دانشوری، فہم و ادراک کی ساری برتری، حسن تخیل کی ساری دلکشی اور شمع کی ساری روشنی اپنی ذات سے وابستہ کرتا تھا، اس لیے کہ تو نے میری دشمنی کا ہوا کھڑا کر کے ہندوستان کے سارے راجاؤں کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا، اور وہ تیرے ساتھی بن کر ایک طرح سے تمہارے ماتحت کام کرنے پر تیار ہو گئے تھے۔ اس وقت تو تیرے پیر زمین پر نہیں لگتے تھے۔ اب ذرا اپنی حالت کا جائزہ لے۔ اس وقت تو میرے سامنے مٹی کے عارضی گھروندے بنتے بگڑتے بیکار کھلونے اور بنجر دھرتی کی بدقسمتی کی طرح کھڑا ہے۔ سلطان کی اس ساری گفتگو کے جواب میں پرتھوی راج کچھ نہ بولا، خاموش رہا۔ اس موضوع پر اپنے سامنے کھڑے اپنے سالار حسین خرمیل کی طرف سلطان نے عجیب سے انداز میں دیکھا اور مخصوص اشارہ کیا۔ یہ اشارہ پاتے ہی حسین خرمیل اپنے کچھ مسلح جوانوں کے ساتھ حرکت میں آیا، پرتھوی راج کو پکڑ کر پڑاؤ سے باہر لے جایا گیا اور وہاں اس کا خاتمہ کر دیا گیا۔ اسی دوران ایک لشکری پڑاؤ کی طرف سے بھاگا ہوا آیا، سیدھا سلطان شہاب الدین کے سامنے کھڑے ایبا کی طرف گیا اور ایبا کے کان میں کوئی رازدارانہ گفتگو کرنے لگا۔ سلطان شہاب الدین غوری انہیں بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ آنے والے لشکری نے نہ جانے ایبا کے کان میں کیا کہا کہ ایبا کا رنگ فکر مندی اور دکھ میں پیلا سرسوں ہو کر رہ گیا تھا۔ سلطان کے سامنے سے ہٹ کر وہ پڑاؤ کی طرف جانے ہی لگا تھا کہ سلطان نے اسے مخاطب کیا، ایبا میرے بیٹے ادھر میرے پاس آؤ۔ ایبا کے ساتھ ساتھ وہ لشکری بھی اپنی جگہ پر رک گیا جس نے ایبا کے کان میں کچھ کہا تھا۔ ایبا سلطان کے سامنے آ کھڑا ہوا۔ سلطان نے بڑی شفقت میں اسے مخاطب کیا، بیٹے کیا معاملہ ہے؟ اس لشکری نے جو کچھ تمہارے کان میں کہا ہے اسے سن کر تمہارا چہرہ فوراً تبدیل ہو گیا ہے۔ میں تمہارے چہرے پر پلاہٹ اور فکر مندی کے آثار دیکھتا ہوں، بتاؤ کیا بات ہے؟ کچھ دیر تک ایبا کچھ نہ کہہ سکا، اپنے ہونٹ کاٹتا رہا۔ اس دوران جواب طلب سے انداز میں جب سلطان نے آنے والے لشکری کی طرف دیکھا تب وہ لشکری بول اٹھا، سلطان محترم میں پڑاؤ کی طرف سے آیا ہوں۔ پڑاؤ میں ایبا کی بیوی کو کسی نے قتل کر دیا ہے۔ ایبا کے خیمے میں اس کی بیوی مردہ حالت میں پڑی ہے۔ وہاں ایک کاغذ بھی پڑا ہوا ہے جس کے اندر وہ خنجر گڑا ہوا ہے جس کے ساتھ ایبا کی بیوی کو ہلاک کیا گیا ہے۔ یہ خبر سن کر سلطان اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا، چپ چاپ پڑاؤ کی طرف چل دیا۔ ایبا اور دوسرے سالار سلطان کے پیچھے پیچھے تھے۔ سلطان جب ایبا کے خیمے میں داخل ہوا تو وہاں فرش پر ایبا کی بیوی کی لاش پڑی ہوئی تھی۔ لاش کے قریب ہی ایک کاغذ پڑا تھا۔ اس کاغذ کے اندر ایک خون آلود خنجر گڑا ہوا تھا اور کاغذ پر ایک تحریر بھی دکھائی دے رہی تھی۔ سلطان نے خنجر کھینچ کر کاغذ سے نکالا۔ کاغذ کو اٹھا کر جو اس نے پڑھا تو اس پر یہ تحریر مرقوم تھی، وہ لڑکی جو اپنے باپ اور بھائیوں سے بغاوت کر کے بھاگی ہو اس کا انجام ایسا ہی ہونا چاہیے۔ کاغذ پر لکھی تحریر پڑھ کر سلطان نے کاغذ ایبا کی طرف تھما دیا۔ ایبا نے بھی کاغذ پر لکھی تحریر پڑھی۔ کاغذ کو تہہ کر کے اس نے اپنے لباس میں محفوظ کر لیا۔ اس موقع پر ایبا سلطان کی طرف دیکھتے ہوئے کچھ کہنا ہی چاہتا تھا کہ سلطان نے اسے مخاطب کرنے میں پہل کی۔ ایبا یہ کام تمہاری بیوی کے بھائیوں اور باپ کی طرف سے سرزد ہوا ہے، وہ اسے فروخت کرنا چاہتے ہوں گے اور یہ فروخت ہونے سے پہلے ہی بھاگ کر ہمارے پاس آ گئی۔ وہ اس کی تلاش میں ہوں گے، انہیں خبر ہو گئی ہوگی کہ اس نے ہمارے یہاں لشکر میں پناہ لے کر تم سے شادی کر لی ہے، لہٰذا وہ کسی مناسب موقع کی تلاش میں رہے ہوں گے اور جنگ کے دوران ان کے آدمی کسی نہ کسی طرح پڑاؤ میں داخل ہو کر اس خیمے میں داخل ہوئے اور اس کا کام تمام کر کے چلتے بنے۔ بیٹے ایسا گھناؤنا فیل کرنے کے بعد وہ بچ نہیں پائیں گے۔ سب سے پہلے ہمیں اس کی تجہیز و تکفین کا کام سر انجام دینا ہوگا، پھر چند دن کے وقفے کے بعد میں چند دستے تمہارے حوالے کروں گا اور انہیں لے کر تم کھگروں کے وحشی قبائل کی طرف جانا، وہاں اس کے باپ اور بھائیوں سے ملنا، انہیں صورتحال سے آگاہ کرنا اور قبیلے میں پوری تحقیق کرنے کے بعد اس کے باپ اور بھائیوں کا خاتمہ کرنا، لیکن یہ احتیاط رہے کہ وہاں کسی بے گناہ کو انتقام کا نشانہ نہ بنانا، اس لیے کہ مجھے خبر ملی ہے کہ ایک عالم دین کھگروں کے قبیلے کے اندر تبلیغ کا کام سر انجام دے رہا ہے اور مجھے امید ہے کہ اس کی تبلیغ رنگ لائے گی اور یہ کھگر خلقہ بگوش اسلام ضرور ہوں گے۔ بہرحال تمہاری بیوی کا خون رائے گا نہیں جائے گا۔ قاتل جو کوئی بھی ہیں وہ کتنے ہی دست دراز کیوں نہ ہو، وہ تعداد میں کتنے ہی کیوں نہ ہو، ان سے اس قتل کا بڑا بھیانک انتقام لیا جائے گا۔ اب آؤ پہلے تمہاری بیوی کے علاوہ جنگ کے دوران کام آنے والے لشکریوں کی تجہیز و تکفین کا کام سر انجام دیں، اس کے بعد کسی اور کام کی تکمیل کریں گے۔ اس کے بعد سلطان اور اس کے سارے سالار حرکت میں آئے۔ سب سے پہلے ایبا کی بیوی کے علاوہ جنگ کے دوران جس قدر لشکری شہید ہوئے تھے ان کی تجہیز و تکفین کا کام سر انجام دیا گیا۔
लश्करियों के आराम व इस्तराहत का बंदोबस्त करने के साथ साथ उनके लिए खाना तैयार करने का हुक्म दिया गया। साथ ही साथ सुल्तान शहाबुद्दीन गौरी और उसके सालार जंग में जख्मी होने वाले अपने लश्करियों की देखभाल और मरहम पट्टी का काम करने के बाद दुश्मन के पड़ाव की हर चीज को समेटकर अपने कब्जे में करने लगे थे। दरियाए सरस्वती के किनारे जिस हवेली के अंदर उच के साबिक राजकुमार देवदास का कमरा था, वो उस हवेली के बाहर खड़ा था कि एक तरफ से उसका मामूजाद संग्राम अपने घोड़े को सरपट दौड़ाता हुआ आया। देवदास के करीब आकर वो अपने घोड़े से उतरा। संग्राम के उतरते ही देवदास बड़ी बेचैनी और बड़ी बेताबी से उसकी तरफ बढ़ा। फिर उसने संग्राम को मुखातिब किया, मेरे भाई, जिस तजवीज पर तुम अमल करना चाहते थे उसका क्या बना? जवाब में संग्राम खुशी का इजहार करते हुए कहने लगा, देवदास मेरे भाई, मैंने अपने जिन आदमियों को ऐबा की बीवी और राजकुमारी कुमार देवी के भाई रामदेव को कत्ल करने के लिए कहा था, वो ये दोनों काम सरअंजाम नहीं दे सके, इसलिए कि जंग के दौरान अपने लश्कर से निकलकर दुश्मन के लश्कर के बीचों बीच दुश्मन के पड़ाव में जाना नामुमकिन था, और अगर वो दाएं या बाएं तरफ से लंबा चक्कर काटते हुए मुसलमानों के पड़ाव की तरफ जाते तो ऐसा उन्हें घोड़ों पर सवार होकर करना पड़ता, और जब वो घोड़ों पर सवार मुसलमानों के पड़ाव में दाखिल होते तो यकीनन वो पकड़े जाते और उनका खात्मा कर दिया जाता। इस तरह वो इस काम को सरअंजाम नहीं दे सके, और फिर अपने लश्कर से निकलकर इतना लंबा चक्कर काटकर वो पैदल भी मुसलमानों के पड़ाव की तरफ नहीं जा सकते थे, जिसकी बिना पर उनकी तरफ से तो ये काम अधूरा रह गया है। लेकिन भगवान तुम्हारी मदद पर आमादा है, इसलिए कि जिस वक्त मुसलमानों की जंग ऐन उरूज पर थी, उस वक्त लड़की के लवाहिकीन में से कोई मुसलमानों के पड़ाव में दाखिल हुआ और ऐबा की बीवी को हलाक कर दिया गया। ये खबर मुझे अभी अभी मिली है। दूसरी बुरी खबर जो मैं तुम्हारे लिए लेकर आया हूँ वो ये कि हिंदुस्तान के लश्कर को बदतरीन शिकस्त की खबर तो मिल ही चुकी है, पर अब जो खबर मैं तुम्हें कहना चाहता हूँ वो ये कि दिल्ली का राजा गोविंद राय जंग के दौरान मारा जा चुका है। कुछ और राजा भी जंग में काम आए। हमारे राजा पृथ्वीराज ने जंग से भागकर अजमेर की तरफ जाने की कोशिश की, लेकिन दरियाए सरस्वती के किनारे पकड़ा गया। उसे मुसलमानों के सुल्तान के सामने पेश किया गया और उसकी गर्दन मार दी गई है। ये तो एक बुरी खबर है, बहरहाल इतनी बुरी भी नहीं, इसलिए कि इससे पहले हिंदुस्तान के मुत्तहिदा लश्कर को शिकस्त हुई, वो इससे भी बड़ी और बुरी खबर थी। ताहम तुम्हारे हक में एक दूसरा काम भी अच्छा हो गया है भाई मेरे। जैसा कि मैंने और तुमने ये तजवीज़ किया था कि राजकुमारी कुमार देवी के भाई रामदेव को कत्ल कर देंगे और कुमार देवी से ये कहेंगे कि रामदेव ने ऐबा की बीवी को हलाक किया था, और जवाब में ऐबा ने रामदेव को कत्ल कर दिया। अब न मेरे आदमी ऐबा की बीवी को हलाक कर सके और न रामदेव पर हमलावर होकर उसका खात्मा कर सके, इसलिए कि जंग के दौरान रामदेव हिंदुस्तान के दूसरे राजाओं के बीच अपने बाप के साथ था और वहां उस पर हमलावर होकर उसका खात्मा करना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन था। यहाँ भी लगता है तुम्हारा काम भगवान ही की तरफ से हो गया है। जंग के दौरान रामदेव बुरी तरह जख्मी हुआ है। शिकस्त उठाने के बाद उसका बाप उसे और अपने बच्चे कुचे लश्करियों के साथ नहरवाला की तरफ भाग गया है। मेरा ख्याल है कि नहरवाला जाकर रामदेव बचेगा नहीं, मौत की गहरी नींद सो जाएगा। यहाँ तक कहने के बाद संग्राम जब खामोश हुआ तो उलझन भरी आवाज में देवदास उसे मुखातिब करते हुए कहने लगा, संग्राम मेरे भाई, मुझे तुम्हारी इस मंसूबाबंदी की कुछ समझ नहीं आई। ये एक बेबुनियाद सा मंसूबा है जिसकी वजह से मेरा काम होता दिखाई नहीं देता। चलो तुम्हारे कहने पर जाकर हम राजकुमारी कुमार देवी से कह देते हैं ऐबा ने एक लड़की से शादी कर ली थी और इस जंग के दौरान उसके भाई रामदेव ने ऐबा की बीवी को कत्ल कर दिया था, और जवाबी कार्रवाई करते हुए ऐबा ने रामदेव को मौत के घाट उतार दिया है। तुम ये कहो कि ये दास्तान कुमार देवी को सुनाने के बाद हमारे लिए बेहतरी और फायदे का कौन सा पहलू निकलता है? जवाब में संग्राम मुस्कुराया और कहने लगा, तुम भी मूर्ख के मूर्ख ही रहे, हमारे लिए फायदे ही फायदे, बेहतरी ही बेहतरी है। यहाँ तक कहने के बाद संग्राम रुका, कुछ सोचा, फिर देवदास को मुखातिब करते हुए वो कह रहा था, देवदास, ऐबा की बीवी को तो चलो किसी ने कत्ल कर दिया, मेरे ख्याल में किसी दुश्मनी की बिना पर मारी गई होगी, तो हमारा कुछ काम हो गया, वरना ऐबा पर हमलावर होकर कुमार देवी की ख्वाहिश के मुताबिक उसे कत्ल करना मेरे भाई अंधे कुएं में छलांग लगाने के मुतरादिफ है। वो मुसलमानों के लश्कर के एक हिस्से का सालार है। मुसलमानों के लश्कर में दाखिल होकर उस पर हमलावर होना तो बहुत दूर की बात, उसको दूर से देखना भी अपनी मौत को आवाज देना है।